अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। मैं शमानाज फ्रॉम मुंबई और वेलकम करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल नाज रिएक्ट पे। आज हम दोनों एक ऐसी वीडियो पे रिएक्ट करने वाले हैं जो देखकर मुझे तो हंसी आती है, मुझे तो ऐसे भी बात बात में हंसी आती है और इनको भी हंसी आएगी, और खास तौर पर उनके लिए जो दूसरी तीसरी शादी के चक्कर में पड़े रहते हैं लेकिन आगे का फ्यूचर नहीं जानते कि कितना डेंजर होने वाला है। तो ये मैं नहीं बता रही, ये खुद मुफ्ती साहब बता रहे जिन्होंने 4 शादियां की है। उनका जब ब्रॉडकास्ट में उनको बुलाया गया, उनसे जब सवाल किया गया तो उन्होंने क्या जवाब दिया, चलिए हम और आप देखते हैं। कितने बहन भाई हैं आप? हम 7 बहन भाई, एक की डेथ हो गई, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे। और बच्चे कितने हैं आपके? बच्चे मुझे हर दफ़ा सोचना पड़ता है, अभी तक पौने 16 हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा 2 मेरे रबीब भी हैं, रबीब यानी जो जिनमें मैंने कस्टडी में है, यानी जो मुझे मिले थे जहेज में, ठीक है, वो मिला के पौने 18। अच्छा माशाल्लाह। और बेगमात तो 3 है, वो तो सब जानते हैं। इकट्ठी रखी हुई है अलग अलग? नहीं अलग है। कभी इत्तेफाक हुआ इकट्ठे रखने का? इकट्ठा पहले हुआ है, 2-3 दफा हुआ है। अच्छा। तो वो अच्छा इत्तेफाक नहीं हुआ। है तो बड़ा मुश्किल काम वैसे। जी। तो आप कैसे कर लेते हैं? ये हाल है, ये कैसे किया हुआ अभी तक? आप तो ये जी मैंने आपको सही बात बताऊं, बहुत टेंशन में टाइम गुजारा है। अच्छा। मैं जो लोगों से कहता हूँ 2-2, 3-3 शादियां करो, जी, ये इसलिए कहता हूँ ये ख़वातीन की ज़रूरत है, रिश्तों की कमी ख़वातीन के लिए, मर्दों के लिए नहीं। तो इसमें टेंशन ठीक ठाक है। मैं लोगों से कहता हूँ ये काम आप जिहाद की नीयत से करें, मज़ों की नीयत से ना करें। ठीक है। तो मैंने 8-10 साल बहुत टफ टाइम गुजारा। मैं तो उसको टफ नहीं कहता, मुझे तो डर लगता है, क्योंकि जब हम लोगों के हालात देखते हैं तो पता नहीं क्या क्या मुसीबत है। लेकिन अगर हम कंपेयर करें एक नॉर्मल लोगों से जो बड़े हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहे हैं, तो मैंने बहुत, क्योंकि मैनेज करने में इस लिहाज से मुश्किलात होती हैं कि आप थोड़ा वहां ज्यादा बैठ गए तो देखें, जब एक होती है ना, आप घर से बाहर है, उसको पता है ये घर से बाहर दोस्तों में बैठा होगा, लेकिन कहती तो वो वहां क्यों बैठा हुआ है, वो उनको ख्याल होगा शायद वो वहां बैठा हुआ है। तो आदमी सारा दिन वो एक्सप्लेनेशन ही पेश करता रहता है, यानी एक्सप्लेन ही करता रहता है, बैठ के मैं वहां नहीं बैठा था मैं वहां बैठा था और मैंने वहां चाय नहीं पिया मैंने। अब जाके अल्हम्दुलिल्लाह हालात काफी सेट हो गए। तो इंशाल्लाह फिर आपकी जन्नत तो आसान है, जिसने जिंदगी में इतने टेंशन देखी हो। तो वो टेंशन में एक बड़ी टेंशन ये भी होती है ना कि जब आप कर रहे होते हैं तो जाहिर है पुराना ससुराल आपको छोड़ता तो नहीं इतने आराम से। उनकी तरफ से जो, यानी जब आपकी वाइफ को पता हो कि आपने दूसरी करनी है तो टेंशन वहीं से शुरू है। बिल्कुल। यानी करना तो बात की बात है ना, उसको जब पता है कि आपने करनी है, जिक्र भी कर दिया, तो वहीं से टेंशन शुरू हो गई। तो फिर आपके जब कहीं रिश्ते की बात चलती है, फिर वो अलग टेंशन है, शादी होती है वो अलग टेंशन है, फिर उसके बाद कई दिनों तक दोनों को जोड़ के रखना और उनमें नफरत ना पैदा होने पाए, वो एक अलग टेंशन। फिर ना, क्योंकि हमारी सोसाइटी में इसका तजर्बा तो है नहीं कि बहुत लोगों ने तजर्बा किया हो, आप उनके तजर्बों से फायदा उठा, बहुत कम लोग हैं। तो मैं एक्सपीरियंस मेरा, यानी हमारे खानदान में भी इसका रिवाज नहीं है, तो मुझे लगा था मैं तजर्बे की भेंट ही चढ़ जाऊंगा इसमें यानी कैसे मैनेज करना है और कैसे। तो अब मैंने बहुत कुछ सीख लिया तजर्बों से। अब मैं लोगों से कहता हूँ यार 2 के बाद ना मुझसे आगे मशवरा ले लिया करो, कुछ गलतियां बहुत बड़ी बड़ी इंसान कर लेता है, उससे बड़ा नुकसान होता है। आपके भाइयों में किसी और ने की शादी फिर? नहीं मेरे भाई तो कहते हैं भाई सवाल ही पैदा नहीं होता। अच्छा आप इस हवाले से काफी बातचीत करते हैं, तो आप ये कहते हैं कि इजाजत और चीज है, हुक्म और चीज है। जी। तो आप ये फरमाते हैं कि हुक्म है बल्कि ये शादियां करने का, तो इस हवाले से देखें एक बात, ये बहुत अच्छा सवाल किया, इसको मैं बार बार एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए तिजारत इस्लाम में फर्ज है या सुन्नत है? सुन्नत है, हुक्म तो नहीं है ना, आपकी मर्जी। लेकिन सारे ताजिर अगर स्ट्राइक दे के बैठ जाएं, हड़ताल कर लें, तो क्या वाजिब नहीं हो जाएगी? बिल्कुल, क्योंकि फिर कहत का फिर वो पढ़ना शुरू हो जाएगा। बिल्कुल। 2-3 शादियां सुन्नत हैं, फर्ज नहीं है, ठीक है। लेकिन ये उस सोसाइटी के लिए शरीयत ने हुक्म दिया सुन्नत होने का जहां लोग ऑलरेडी 4 से ज्यादा बीवियां रखते थे, जहां उनको पाबंद करना पड़ा कि आप 4 से ज्यादा नहीं कर सकते। ठीक है, ठीक है। यानी वो 10-10 बीवियां भी रिवाज था रखने का। उस सोसाइटी को शरीयत ने कहा कि भाई 4 से ज्यादा की इजाजत नहीं है आपको। ठीक है, ठीक है। तो उस सोसाइटी में जो ज्यादा बीवियां रखने की हिकमतें थी वो हासिल हो रही थी, लिहाजा इस्लाम को मुस्तहब कहने की भी जरूरत नहीं थी, सिर्फ हलाल कर देना काफी था। लेकिन फिर भी तरगीब दी नबी ने कि निकाह इबादत है, मस्जिद में करो, और उसकी तरगीब दी कि ताकि मुसलमान लोग ज्यादा करें ये काम, दूसरी कौमों से ज्यादा हरीस हो, उसके अच्छे नताइज निकले, सोसाइटी में बुराई खत्म हो और जो जरूरतमंद खवातीन है उनकी कफालत हो। अब जब सोसाइटी स्ट्राइक करके बैठ गई है सब ने, तो अब मैं कहता हूँ ये सुन्नत नहीं है भाई, अब ये जरूरी है। इसकी मिसाल है जैसे एक शादी भी लाजिम तो नहीं है ना,
لیکن کسی قوم میں ایک کا رواج ہی ختم ہو جائے تو فرض ہو جائے گی پھر. بالکل. تو آپ اس کو اس حیثیت سے نہ دیکھیں کہ یہ ایک سنت عمل ہے, اس حیثیت سے دیکھیں جب ساری قوم چھوڑ دے پھر کیا سنت ہے یا نہیں ہے. تو میرا یہ دعویٰ ہے کہ یہ سنت اس وقت ہے جب ہر لڑکی کی بروقت نکاح آسانی سے پاسبل ہو, رشتہ تلاش کرنا ممکن ہو. جب یہ کام مشکل ہو گیا, بیوہ طلاق یافتہ عورتیں بہت زیادہ ہو گئی ہیں, ان کی شادیاں ایک ٹینشن بن چکی ہے, پھر مستحب نہیں ہے. پھر جو صاحب استطاعت لوگ ہیں ان پر لازم ہے کہ, اور اس میں عرب علماء کا فتویٰ بھی ہے, میں نے اپنی کتاب میں نقل بھی کیا ہے کہ وہ علاقے صالح المنجد ہیں, سعودی عرب کے بڑے عالم ہیں, ان کا ایک ماضی میں فتویٰ بڑا مشہور ہوا تھا, میں نے اپنی کتاب میں اس کا ریفرنس دیا ہے کہ کسی علاقے میں انہوں نے شیشان کے بارے میں فتویٰ دیا تھا, یہ چیچنیا کے بارے میں. ٹھیک ہے. اور تھا کہ کسی علاقے میں اگر ایسا ہو کہ خواتین کے نکاح میں مشکلات ہیں, لوگ تعدد زوجات کے قائل نہیں ہیں, تو صاحب استطاعت اگر نہیں کرے گا تو فنرا انه آثم وعلیہ مسئولیت هذه النساء عند اللہ. قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا کہ آپ نے ان عورتوں کو ٹھکانہ کیوں نہیں دیا, اور ہم سمجھتے ہیں کہ وہ گناہگار ہوگا. یہ ان کا فتویٰ. چوتھی شادی کا ارادہ ہے؟ میری ہو چکی ہے چوتھی. اچھا جی 4 ہو گئی ہیں ماشاء اللہ. اچھا, عام طور پہ تو 3 مشہور تھی, چوتھی کب ہوئی ہے؟ ریسنٹلی ہوئی ہے ماشاء اللہ. کدھر کراچی میں ہی ہے؟ ہاں کراچی میں. اچھا, تو اب آپ کے یعنی 4 گھر ہو گئے اب آپ کے, اب ٹائم لینا اور مشکل ہو جائے گا. اچھا, شادی کے لیے آفرز بھی تو آتے رہی ہوں گے, ڈائریکٹلی بھی کبھی آفرز؟ پہلے تو کوئی لفٹ نہیں کراتا تھا جب میں مشہور نہیں تھا. اچھا. میں تو لوگوں سے کہتا ہوں, میں نے دوسری شادی کے لیے بھی لنگڑی لڑکیوں کے لیے پیغام نکاح بھیجے, جو بیچاری, لنگڑی کا لفظ تھوڑا سا نامناسب ہے, پاؤں سے معذور لڑکیوں کے لیے. آپ کا مقصد تو لوگوں کو سمجھانے کے لیے. اور اسی طرح تیسری شادی کے لیے بھی میں نے ایک ایسی خاتون کو نکاح کا پیغام بھیجا جن کو لقوہ ہوا تھا. میں نے ایسی خاتون کو نکاح کا پیغام بھیجا جو سن نہیں سکتی, بول نہیں سکتی تھی, یعنی معذور اور اپنی اس سے کئی عمر زیادہ عمر کی خواتین, لیکن لوگ لفٹ نہیں کراتے تھے. مجھے یاد ہے ایک دفعہ میں نے تیسری شادی کے لیے نکاح کا پیغام بھیجا, ایک شادی دفتر میں رابطہ کیا. میں نے کہا بھائی دیکھیں, میری یہ سورس آف انکم ہے اور مجھ میں کوئی خرابی نہیں ہے, میں ایک چیز کو پروموٹ کرنا چاہتا ہوں سوسائٹی میں, کہ تو آپ, میں تیسری شادی کرنا چاہوں. وہ ایک دم غضبناک ہو گئی, وہ خاتون بیٹھی ہوئی تھی کہ آپ نے کیا دماغ خراب ہے آپ کا. میں نے کہا آپ کے یہاں ایسی خواتین بھی ہوتی ہیں نا جو ضرورت مند ہو, میں ان سے نکاح کر کے ان کو ٹھکانہ دینے کے لیے تیار ہوں. نہیں بھائی, انہوں نے ایسا غصے سے مجھے سنائی ہے. تو یہ میرے ساتھ لوگوں کا رویہ تھا. ٹھیک ہے. ایسا بھی ہوا ہے کہ جی میں شادی دفتر گیا, مجھے پتا چلا جی وہ لانڈھی میں کورنگی میں ایک بیچاری طلاق یافتہ خاتون ہے اور ان کے والد اتنے سے پریشان ہیں. میں جناب بائک اٹھائی, ہم نے GTO 125 رکھی, اسٹائل ہمارے شروع سے اسی ٹائپ کے ہیں. ٹھیک ہے ماشاء اللہ, شوق اسی طرح کے رہے. پہنچ گئے جی وہاں پہ, اور وہاں گئے ہیں تو لفٹ ہی نہیں کرائی, غصہ کیا ان لوگوں نے. تو لوگ مجھے کہتے ہیں نا آج ہمیں تو کوئی رشتہ نہیں دیتا, تو میں کہتا ہوں یار آپ لوگوں نے اس طرح اسٹرگل کی نہیں ہے جیسے ہم نے کی ہے. گلگت بھی گئے ہیں ہم, چترال بھی گئے ہیں, KPK بھی گئے ہیں, پنجاب بھی گئے ہیں, کراچی کا بھی کوئی علاقہ نہیں چھوڑا ہوگا میرا خیال ہے. تو لوگ اس کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے تھے, مانتے ہی نہیں تھے, کہتے تھے کیوں بھائی. میں کہ یار آؤ میرے گھر دیکھو, میں کوئی 2 نمبر آدمی نہیں ہوں. میں وہ کہہ رہے ہیں آپ 2 نمبر ہو, جو دوسری کر رہا ہے تیسری کر رہا ہے وہ بندہ ہی ٹھیک نہیں ہے. لوگوں کا یہ کانسیپٹ تھا, وہ ٹھیک ہو ہی نہیں سکتا. تو لیکن بہرحال پھر ہو بھی گئی الحمدللہ. اس کے بعد تو پھر ایسا ہوا ہے کہ جی جب میں مشہور ہوا ہوں تو پھر تو رشتے پیچھے پیچھے ہم آگے آ گئے. پھر ہم کہہ رہے ہیں یار اچھا, پھر جن لوگوں نے انکار کیا تھا نا وہ بھی آ گئے 10 سال کے بعد رابطہ کر رہے ہیں کہ جی, تو وہ پھر اس کے بعد جا کے رابطہ کر رہے ہیں. تو میں کہتا آپ اس وقت کر لیتے, آج شاید سکون میں ہوتے, خوشی میں ہوتے. تو ڈائریکٹ آفرز بھی آئی کبھی؟ ڈائریکٹ آفر آئے جی, بہت دفعہ. ابھی جو آپ نے شادی کی ہے یہ اگر آپ بتانا چاہیں تو طلاق یافتہ ویسے یا نہیں؟ یہ میری پہلی 2 وائف طلاق یافتہ ہیں, لاسٹ 2 وائف کماری ہیں. اچھا, تو آپ لوگوں نے یہ ویڈیو دیکھا اور دیکھے مفتی صاحب کو جب کنواری لڑکی یعنی بیچلر لڑکی سے کرنا چاہیے تھا تو انہوں نے طلاق یافتہ اور ایک ودوا سے شادی کی. جو انہوں نے کہا نا پہلے کہ 18 بچے ہیں, تو 2 ان کے ساتھ آئی تھی جنہوں نے ان سے نکاح کیا تھا, وہ اپنے ساتھ لے کے آئی تھی پہلے سے بچے, اور 18 بچے ہیں مفتی صاحب کے. کیسے ہینڈل کرتے ہوں گے اللہ جانے. اللہ کرواتا ہے, ہمت دیتا ہے مطلب جھیلنے کی. اتنے بچے, 4 بیویاں. یہ میں بولوں گا اور پورا نے جو بھی 4 شادی کی ہیں ان کی نیت بالکل ہی درست تھی,
اور اچھی نیت سے شادی کیے ہیں اس لیے نبھا پا رہے ہیں، ورنہ آج کے دور میں بہت مشکل ہے، ایک لیول رکھنا مشکل ہے، یہ تو 4 شادی کر لی. ہاں ایک طرح کا لیول رکھنا. دیکھنے سوال بولتے ایک بولتی ہے کہاں ہو تو بولتے دوست کے ساتھ ہوں، تو دوسری بولتی ہے نہیں اس کے ساتھ ہوں گے. تو یہ سب میٹر نا بہت جھیلنا بہت مشکل ہوتا ہے. بولنا بہت آسان ہوتا ہے مردوں کے لیے، لیکن یہ نا اس کو نا لیول میں رکھنا نا، کر تو سب لیتے ہیں لیکن لیول میں رکھنا، پرفیکٹ سے زندگی گزارنا یہ سب کے بس کی بات نہیں. اس لیے کرنے سے پہلے ضرور سوچیں اگر آپ کی بیوی صحیح ہے، اگر ایک سے آپ خوش ہو تو آپ خوش رہیں، کیونکہ یہ اتنا ضروری نہیں ہے، فرض نہیں ہے، سنت ہے. تو بہت ساری ایسے سنت ہے جنہوں آپ اپنا کر اپنی زندگی اور آخرت اچھا بنا سکتے ہیں. ضروری نہیں ہے 2-4 شادی کر کے ہی آپ صحیح طریقے سے سنت کو نبھا سکتے ہیں. میں ان کو بھی کہہ رہی ہوں اور آپ لوگ کو بھی کہہ رہی ہوں.